औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम अजीज़ साथियों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे, खुश होंगे, अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर रहे होंगे। आज जिस टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर हूँ, वो टॉपिक मुझे किसी मेरी एक स्टूडेंट ने दिया कि इस पे बात की जाए। और वो सिर्फ उस स्टूडेंट का ही सवाल नहीं बल्कि बहुत से लोगों के जहन में ये सवाल होता है, और शायद कई लोगों के जहन में ऐसी बात ना भी हो और कभी सोचते भी ना हो, लेकिन आज यकीनन वो सोचने पर ज़रूर मजबूर हो जाएंगे मेरी इस बात को सुनने के बाद कि हमारी ज़िंदगी में बहुत से ऐसे लोग भी आते हैं कि जिनसे हम बहुत ज़्यादा ख्याल करते हैं, उनसे मोहब्बत करते हैं, उनसे उनसियत रखते हैं, उनकी हर तरह से केयर करते हैं। लेकिन उन लोगों के जहन में ये होता है कि शायद हम ये जो कुछ कर रहे हैं इसके पीछे हमारा कोई मतलब पोशीदा है, यानी बगैर मतलब कि हम ये सब कुछ नहीं कर रहे। वो हमारे खलूस पे, हमारी मोहब्बत पे एक तरह से शक करते हैं। तो ऐसे लोगों के बारे में मैं सिर्फ आपको इतना कहना चाहती हूँ कि हम ज़िंदगी में जितने भी लोगों से मिलते हैं उसमें मुख्तलिफ मिजाज रखने वाले लोग होते हैं। ऐसे लोग जो कि हमारी मोहब्बतों पर, हमारे खलूस पर, हमारी केयर पर शक करते हैं, या उन्हें ये होता है कि शायद इनको हमारे साथ कोई मतलब है तभी ये ऐसा कर रहे हैं, तो उसमें मुख्तलिफ इकसाम के लोग होते हैं। सबसे पहले किस्म तो ऐसे लोगों की होती है जो एहसास कमतरी का शिकार होते हैं, जिनको ये होता है कि हम इस काबिल नहीं कि हमसे इतना कोई ख्याल करे। यानी अगर आप उस शख्स से रुतबे में, रुपए पैसे के लिहाज से, स्टेटस के लिहाज से या किसी भी लिहाज से बरतर हैं, तो वो शख्स एहसास कमतरी का शिकार होता है। वो ये सोचता है कि मैं इस काबिल तो नहीं कि ये शख्स मुझसे मोहब्बत करे या प्यार करे या मेरी केयर करे, यकीनन इसके पीछे कोई ना कोई वजह पोशीदा है। यानी वो एहसास कमतरी के मारे हुए लोग होते हैं जो इस तरह सोचते हैं। दूसरे नंबर पर इस तरह की सोच रखने वाले वो लोग होते हैं जो कि खुद अपने अंदर इसी तरह का मिजाज रखते हैं। यानी वो जब किसी से मोहब्बत करते हैं तो मतलब की वजह से करते हैं, जब किसी का ख्याल रखते हैं तो उसके पीछे उनका कोई ना कोई वजह पोशीदा होती है, जब वो किसी से उनसियत का इजहार करते हैं तो उसके पीछे उनका कोई ना कोई मकसद जो है वो पोशीदा होता है। क्योंकि वो खुद इस मिजाज के होते हैं, इसलिए उन्हें सामने नज़र आने वाला, सामने दिखने वाला हर शख्स वैसा ही लगता है और हर शख्स की मोहब्बत उसे वैसे ही लगती है। मैं अक्सर ये कहा करती हूँ कि अगर दूसरों को पहचानना चाहते हैं तो आप अपनी ज़ात पे गौर करें। आप अगर अपनी ज़ात पे पूरी तरह से गौर करेंगे, अपने अंदर तक खुद को झांक लेंगे, तो आपको किसी दूसरे इंसान को समझने में दुश्वारी नहीं होगी। क्योंकि हर इंसान के जज्बात, एहसासात, इमोशंस, सेंटिमेंट्स और फीलिंग्स एक ही तरह की होती हैं, मुख्तलिफ नहीं होती एक दूसरे से। किसी में शिद्दत होती है, किसी में दरमियाना मिजाज होता है, किसी में कम होता है, लेकिन होते एक तरह के हैं ये सारे एहसास जो है इंसान के अंदर। लिहाजा अगर आप खुद को समझती हैं तो यकीनन आप सबको समझ जाएंगे। इसी तरह से अगर एक इंसान के अंदर कुछ इस तरह की नेगेटिव खसूसियात हैं कि उसकी मोहब्बत जो है, उसका खलूस जो है, उसकी उनसियत, उसका उसका केयर करना दूसरों को किसी मतलब की बिना पर होता है, तो यकीनन वो शख्स जो है दूसरों को भी, सामने वालों को भी अपने जैसा समझता है, क्योंकि खुद वो ऐसा होता है। बिल्कुल उसी तरह जैसे पुरखलूस इंसान को तमाम लोग पुरखलूस लगते हैं, और यही वजह है कि जब वो हर किसी के साथ खलूस से पेश आता है तो बहुत सी जगहों से फिर वो धोखे खाता है, बहुत सी जगहों से उसे दुख भी मिलता है, उसको परेशानी भी मिलती है। बिल्कुल इसी तरह से ऐसे इससे अपोजिट मिजाज रखने वाले लोग जो है उसको सब लोग अपने जैसे लगते हैं कि अगर ये हमारे साथ ख्याल कर रहा है तो उसके पीछे कोई ना कोई वजह पोशीदा है। इसके बाद जो एक और किस्म है, एक और वजह है इस किस्म के लोगों की, वो ये है कि कुछ लोग अपनी ज़िंदगी में बहुत से धोखे खाते हैं लोगों से, इंसानों से। उनके रवैयों को बदलते हुए देखते हैं, उनके रवैयों, उनकी केयर, उनकी उनसियत के पीछे छुपे हुए मतलब जो पोशीदा होते हैं वो जब उनके सामने आश्कारा होते हैं तो वो शख्स का लोगों की मोहब्बत पर से एतबार उठ जाता है। वो फिर यही सोचता है कि उसके सामने जो पुरखलूस लोग होते हैं वो समझता है कि ये भी वैसे ही होंगे जैसे अगर उससे पहले इससे पहले लोगों के साथ उसका वास्ता पड़ा। लिहाजा वो ऐसे लोगों को फिर एक ही कैटेगरी में देखने लगता है, एक ही कैटेगरी में वो डाल देता है। तो इस तरह हमारे सामने चार किस्म के लोग आ जाते हैं। यानी वो लोग जो हमारे खलूस, हमारी कदर,
ہماری قدر، ہماری محبت کو شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم کسی مطلب کی بنا پر ان کے ساتھ محبت کر رہے ہیں، ان میں یہ 4 قسم کے لوگ ہوتے ہیں۔ ایک وہ جو احساس کمتری کے مارے ہوئے، وہ لوگ جو سمجھتے ہیں کہ ہم تو اس قابل، اندر اندر وہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو اس قابل نہیں، اور اگر یہ انسان ہم سے محبت کر رہا ہے تو یقیناً یہ کسی مطلب کی خاطر کر رہا ہے، لہٰذا پھر ایسے لوگوں سے ہم پازیٹیو رسپانس کی توقع نہیں رکھنی چاہیے، اور ہوتی بھی نہیں ہمیں، اس لیے کہ وہ لوگ پھر کبھی بھی ہماری محبتوں کا جواب محبت سے نہیں دیتے، بلکہ وہ طنز اور تانے ہی دیتے رہتی ہیں ہماری محبتوں کے جواب میں، کیونکہ خود وہ احساس کمتری میں ہوتی ہیں، انہیں احساس ہوتا ہے کہ ہم اس قابل نہیں۔ اس کے برعکس اگر ہم کسی ایسے شخص کے ساتھ محبت خلوص کرتے ہیں جو کہ جس میں احساس کمتری نہیں ہوتا، تو وہ قدر کرے گا آپ کی محبت کی، اور کبھی بھی اس کو شک کی نظر سے نہیں دیکھے گا۔ پھر دوسرے نمبر کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ میں نے ابھی آپ سے ذکر کیا ہے کہ اپنے جیسے مزاج کے سمجھتے ہیں سب کو، کہ خود وہ کیونکہ پرخلوص نہیں ہوتے، مطلب کی بنا پر محبت کرتے ہیں، تو انہیں پھر سب اپنے جیسے لگتے ہیں، کیونکہ ایک انسان، یہ کہا جاتا ہے کہ جیسا خود ہوتا ہے اس کو ساری دنیا ویسی لگتی ہے، چاہے وہ نیگیٹو ہو تو اس کو ساری دنیا نیگیٹو لگتی ہے، اگر وہ بالکل پازیٹیو نیچر رکھنے والا ہے تو اس کو ساری دنیا پھر پازیٹیو ہی لگتی ہے۔ پھر اسی طرح سے وہ شخص جو کہ زندگی میں بار بار دھوکے کھاتا ہے لوگوں کے رویوں کی وجہ سے، اس کا پھر لوگوں پر سے اعتماد جو ہے وہ آہستہ آہستہ اٹھنا شروع ہو جاتا ہے، تو وہ پھر دوسروں پر اعتبار نہیں کرتا، وہ ہر کسی کو پھر شک کی نگاہ سے ہی دیکھتا ہے۔ تو یہ وجوہات ہوتی ہیں ان تمام لوگوں کے اس رویے کی، جو آپ کے محبتوں کو شک کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ تو اس تمام مسئلے کا حل یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے تو یہ بات کہ آپ جو لوگ احساس کمتری کا شکار ہیں، آپ ان کو جب پرخلوص محبت دیتے ہیں، بے انتہا ان سے خیال کرتے ہیں، تو یقیناً وہ آپ کے خلوص کی قدر نہیں کرتے، تو ایسے لوگوں کو ان کے لیول کے مطابق محبت دیں۔ یعنی وہ لوگ جب آپ دیکھ لیتے ہیں کہ وہ لوگ آپ کی محبتوں کو شک کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں، تو آپ ان کے لیول تک آ کر محبت دیں، جتنے وہ مستحق ہے اتنی محبت ان کو دیں۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ مختلف جگہوں سے دھوکے کھا کر آپ کی محبتوں کو شک کی نظر سے دیکھتے ہیں، ایسے لوگوں کا اعتماد بحال کرنے کی کوشش کریں، بجائے اس کے کہ آپ ایسے لوگوں کو جھٹک دیں، دور ہو جائیں، ان سے نفرت کرنے لگیں۔ ایسے لوگوں کا اعتماد بحال کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ وہ باتوں باتوں میں آپ سے ذکر کریں گے کہ ہم اس وجہ سے، ہمیں تو کسی کی محبت پہ اعتبار نہیں، فلاں نے میرے ساتھ ایسے کیا، فلاں نے ایسے کیا، تو وہ پھر ہر کسی کو شک کی نظر سے دیکھتا ہے، وہ اپنی باتوں میں اظہار کرتا ہے، لہٰذا ایسے شخص کا اعتماد بحال کرنے کی کوشش کریں، اور کوشش کریں کہ وہ دوبارہ اپنے ڈگر پر آ جائے، اور آپ کی پرخلوص محبت کے ساتھ ساتھ وہ ان تمام لوگوں کی محبتوں کو، دکھاوے کی محبتوں کو بھول جائے، جس کی وجہ سے وہ پھر اس طرح کے ایک نفسیاتی الجھن کا شکار ہو گیا۔ اس کے بعد وہ لوگ جو کہ نیگیٹو سوچنے والے ہوتے ہیں، جو کہ خود غلط ہوتے ہیں، تو وہ دوسروں کو بھی غلط سمجھتے ہیں، تو ایسے لوگوں سے تو میرا صرف ایک ہی مشورہ ہے کہ آپ ان سے ایک فاصلہ کر لیں، ان سے زیادہ گھلنے ملنے کی ضرورت نہیں، ہاں سلام دعا تک ان تک اپنا واسطہ رکھیں، اس کے علاوہ ان کے ساتھ بہت زیادہ محبتیں جتانے کی اور ان کے ساتھ خلوص جتانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ آپ ایک ڈسٹنس رکھیں تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ ایسے لوگوں کے ساتھ جتنا آپ ان کے اوپر خرچ کریں گے، اتنا ہی زیادہ آپ کے لیے مسئلے مسائل ہی پیدا ہوتے جائیں گے، آپ خود بہت سی پریشانیوں کا، الجھنوں کا شکار ہوتے جائیں گے۔ تو خود کو ایک، میں آپ کے سامنے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ رکھتی ہوں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں جتنے بھی عاجز لوگ ہوتے تھے، جتنے بھی مسکین اور غریب لوگ ہوتے تھے، ان کے ساتھ بڑے عزت و انکساری کے ساتھ بات کرتے تھے، لیکن جتنے بھی متکبر لوگ ہوتے تھے ان کے ساتھ بڑے وقار کے ساتھ بات کرتے تھے۔ تو اس کی وجہ کیا ہے کہ اگر آپ مسکین اور عاجز اور بالکل ایک کم کیٹیگری کے بندے کے ساتھ اگر آپ بہت ہی وقار کے ساتھ اور بڑے ہی روب کے ساتھ بات کریں گے، تو یقیناً وہ شخص مزید آپ کے سامنے کمزور پڑ جائے گا، اور اس کا جتنا تھوڑا بہت کانفیڈنس ہے وہ بھی ظاہر ہو جائے گا۔ اور اس کے برعکس آپ کسی بھی متکبر اور غرور رکھنے والے انسان کے سامنے جب عزت و انکساری کا مظاہرہ کریں گے، تو وہ اپنی اس تکبر والی عادت میں مزید بڑھ جائے گا اور آپ کو مزید دبا لے گا۔ تو بڑا خوبصورت رویہ تھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا انسانوں کے ساتھ برتاؤ، تو بالکل وہی برتاؤ ہمیں بھی اپنی زندگی میں رکھنا چاہیے۔ ایسے تمام لوگ جو کہ ہمارے خلوص کی قدر نہیں کرتے، ہمیں ان کی قدر نہ کرنے کی نوعیت کو سمجھنا ہے اور اس کے مطابق ان کو ہینڈل کرنا ہے، بجائے اس کے کہ ہم ان کو
ان کے اس رویے کو دیکھ کے خود کو پریشان کرتے رہے، یا ان کو روزگار دیں، یا ان سے ایک دم سے سائڈ پہ ہو جائیں. آپ ان کے نوعیت کو سمجھیں، اس کے مطابق ان کو ہینڈل کریں، تو آپ کے تمام مسائل جو ہیں وہ حل ہو جائیں گے. اور کوشش یہ کرنی چاہیے کہ لوگوں میں اعتماد کو بحال کریں، جو کہ جن کے اعتماد خراب ہو چکے ہیں ان کے اعتماد کو بحال کرنے کی کوشش کریں. آپ میں سے ہر انسان جو ہے وہ سائیکالوجسٹ ہے، ہر انسان ڈاکٹر ہے، ہر انسان دوسرے کا علاج کر سکتا ہے اگر وہ تھوڑی سی کوشش کرے. اور پھر جب دیکھتے ہیں کہ دوسرا سامنے والا جو ہے وہ اس قابل نہیں ہے، تو پھر آپ اس سے ایک ڈسٹینس رکھ لیں تو بہت بہتر ہوگا. امید ہے میری باتیں آپ کو پسند آئیں گی، آپ اس پہ عمل کریں گے. اب مجھے اجازت دیجیے، میں اگلے ٹاپک کے ساتھ آپ کے ساتھ سامنے پھر حاضر ہوں گی. اللہ حافظ.